बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें महकमा सेहत अस्पतालों का इंतजाम चलाने में नाकाम। एक के बाद एक शोबे को ठेके पर दिए जाने लगा। सरकारी अस्पतालों के शोबा पैथोलॉजी को भी प्राइवेटाइज करने का फैसला हो चुका है। IMF का शिकंजा सख्त, सेहत के मंसूबों का भी दम घुटने लगा। एक के बाद एक सरकारी अस्पताल निशाने पर आ गया। हुकूमत ने सरकारी अस्पतालों के शुबा पैथोलॉजी को ठेके पर देने का फैसला किया है। मेयो अस्पताल, जनरल अस्पताल सर्विसेज और जिना अस्पताल फहरिस्त में शामिल। चिल्ड्रन अस्पताल, सर गंगाराम अस्पताल के शोबे भी प्राइवेटाइजेशन की जद में आएंगे। PIC, शादरा अस्पताल, लेडी विलिंगडन, लेडी एचिसन अस्पताल भी निशाने पर आ गया। नवाज शरीफ अस्पताल, यकी गेट मियां मुंशी अस्पताल का शोबा पैथोलॉजी ठेके पर दिया जाएगा। कोट ख्वाजा सैयद मिठा अस्पताल भी शामिल। हुकूमत पैथोलॉजी का शोबा आउटसोर्स करने पर 2 अरब रुपए खर्च करेगी। सरकारी अस्पतालों की लैब ठेके पर चलाने के लिए 4 प्राइवेट लेबोरेटरीज क्वालिफाइड हैं। शिफा इंटरनेशनल, इस्लामाबाद डायलास्टिंग सेंटर प्री क्वालिफाइड, नॉर्थ शोर मेडिकल लैब और हुरा फार्मा प्री क्वालिफाइड। आउटसोर्सिंग से प्राइवेट लैब्स रूटीन और स्पेशल टेस्ट की सहूलत देंगी। अस्पतालों में 75 मामूल के और 25 खसूसी टेस्ट प्राइवेट लैब से कराए जाएंगे। अब आपको बताएं, स्मोक तदारुक के लिए हुकूमती इक़दामात के हवाले से आलूदगी को कम करने के लिए माहौल दोस्त बसें खरीदने का फैसला किया गया है। पंजाब में इको फ्रेंडली बसों के लिए 1 अरब 90 करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। माहौल दोस्त बसों की फराहमी के लिए बजट दिया गया। महकमा खजाना की जानिब से महकमा ट्रांसपोर्ट को बजट ऑनलाइन कर दिया गया है। स्मोक तदारुक के लिए हुकूमती इक़दामात, आलूदगी को कम करने के लिए माहौल दोस्त बसें खरीदने का फैसला किया गया है। पंजाब में इको फ्रेंडली बसों के लिए 1 अरब 90 करोड़ रुपए जारी किए गए हैं, जबकि माहौल दोस्त बसों की फराहमी के लिए बजट दिया गया है। महकमा खजाना की जानिब से महकमा ट्रांसपोर्ट को बजट ऑनलाइन कर दिया। फिनी रोड रेलवे कॉलोनी में सीवरेज सिस्टम नाकारा, इलाका मकीनों को मुश्किलात का सामना है। सड़कों पर सीवरेज का पानी जमा, जबकि बदबू के बायस ताफुन फैलने लगा है। पानी जमा रहने से मच्छरों की अफजाइश में इजाफा हो रहा है। इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं, जानते हैं उसफा फातिमा से। जी उसफा, आगाह कीजिएगा। फिनी रोड रेलवे कॉलोनी के इलाके में मौजूद हूँ, जहाँ पर सीवरेज का नाकिस निजाम और सड़कों की टूट फूट यहाँ के रिहायशियों के लिए शदीद दुश्वारी का सामना बनी हुई है। अरसा दराज से इस इलाके में जितनी भी सड़कें हैं, मुतादद सड़कें जो हैं वो टूट फूट का शिकार हैं, जिसके बाइस हादसात एक मामूल बन गए हैं। मुझे बताइएगा कि यहाँ पर अरसा दराज से ऐसी सूरत हाल है, आपने कभी रिपोर्ट करवाया? रिपोर्ट के कई बार गए हैं, ये रेलवे मुलाजम कई मरतबा गए हैं, उधर ऑफिस गए हैं, दफ्तर, वो आते हैं बस थोड़ा सा ऊपर कर करा के तो चले जाते हैं। फिर दोबारा जब कभी ऐसा मौसम बारिश का प्रोग्राम बनता है, फिर तो इतना पानी खड़ा रहता है, लोगों के घरों में पानी चला जाता है और नालियों का पानी बाहर, यानी कि बहुत ही बिल्कुल आपने जाना, यहाँ पर मुतअद्दिद गटर खुले होने के बायस सीवरेज का गंदा पानी सड़कों पर जमा है। और जब बारिश होती है तो नशेबी घर जो यहाँ पर मुतअद्दिद बने हुए हैं, बेशतर बल्कि घर जो है वो नशेबी बने हैं, तो उनमें पानी जाना जो है वो एक मामूल की बात है। और गंदा गलीज पानी है। नमाज से यहाँ पर जितनी भी आवाम है वो उनको शदीद दुश्वारी का सामना रहता है, जो नमाजी हजरात हैं। साथ ही साथ यहाँ पर गिरना बच्चों के लिए और खवातीन के लिए एक मामूल बन गया है। इंतजामिया को जो फंड्स आते हैं उसके ऊपर एक सवालिया निशान बन गया है कि वो फंड्स इस्तेमाल क्यों नहीं होते, अवाम के फंड्स अवाम पर क्यों नहीं लगाए जाते। जब टैक्सेस इतने ज्यादा लिए जा रहे हैं, जब बिजली के बिल्स पर टैक्सेस लग के आते हैं, अवाम धरने देने पर मजबूर हो जाती है, तो फिर आखिर उन टैक्सेस का इस्तेमाल क्यों नहीं किया जाता? जी ठीक है उसफा फातिमा, बहुत शुक्रिया। दूसरी जानिब बंद रोड शेराकोट ट्रक अड्डा से मुल्हिका सड़कें टूट फूट का शिकार है। नाकिस सीवरेज सिस्टम के बायस रिहायशी आबादियों और कारोबारी अफराद को मुश्किलात का सामना है। इस हवाले से मजीद बात करेंगे हसनैन औलख से। जी हसनैन, आगाह कीजिएगा। शेराकोट ट्रक अड्डा के एरिया में मौजूद हूं और यहां पर जो मुतअद्दिद रोड हैं वो टूट फूट का शिकार हैं। यहां पर बारिश के पानी की वजह से जो कीचड़ है वो रोड के ऊपर जमा है, जिसकी वजह से आमदोरफ्त है वो मुतासिर हो रही है। और मुतअद्दिद जो रोड हैं वो बंद रोड के साथ साथ नीचे वो सारी कच्ची हैं। कच्ची होने की वजह से जो पानी है वो रोड में खड़ा हो जाता है, कीचड़ बन जाता है और उस कीचड़ में से गुजरना जो है वो शहरियों के लिए मुहाल है। पैदल सवार जो हैं अफराद वो नहीं गुजर सकते, फिर गाड़ियाँ लाना ले जाना बड़ा मुश्किल यहाँ पर हो जाता है और यहाँ पर शहरियों को मुतअद्दिद मुश्किलात का सामना है। अरसा दराज से ऐसी ही सूरत हाल है, रोड को तमीर नहीं किया गया और जो शहरी हैं, जो रहायशी हैं, जो कारोबारी अफराद यहाँ पर रहते हैं उनको बदतरीन मुश्किलात का सामना है। और वो अपील करते भी दिखाई देते हैं इंतज़ामिया से, जो अरबाब वा इख्तियार हैं, कि खुदारा ज़रा इस तरफ भी थोड़ी तवज्जो की जाए ताकि यहाँ पर जो गलियाँ हैं जो टूट फूट का शिकार हैं, जो कीचड़ है, जो यहाँ पर सीवरेज के मसाइल हैं, उनका भी जो कुछ
सदेबाब हो सके और जो यहाँ के रहने वाले रहायशी हैं जो कि मसाइल में घिरे हुए हैं उनको भी मौका मिले कि वो खुली फिजा में सांस ले सकें, अच्छे रोड्स पे चल सकें, क्योंकि यहाँ पर बदतरीन जो सीवरेज मसाइल हैं, रोड टूट फूट का शिकार है, कीचड़ यहाँ पर जमा हुआ है, पानी है, ताफून उठ रहा है और जो शहरी हैं उनको बेपनाह मुश्किलात का सामना है। जी ठीक है हसनैन, और शुक्रिया आपका। सोलर से बिजली बनाने वालों के साथ हाथ हो गया। सोलर से कितने यूनिट बनाए, लेस्को के सिस्टम को कितने यूनिट भिजवाए, कंपनी मामला गोल कर गई। हजारों शहरियों के कनेक्शंस की बिलिंग ही ना हो सकी। राय के मुताबिक सार्फिन लेस्को को बिजली फरोख्त करने में नाकाम ठहरे। कंपनी की जानिब से 0 यूनिट्स की बुनियाद पर बिलिंग की जा रही है। एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट यूनिट्स की बुनियाद पर बिलिंग न होने से सार्फिन की मुश्किलात में इजाफा हो गया। कंपनी के सब डिविजनल और रेवेन्यू दफातर ने सोलर पर मुंतकिल होने वाले कनेक्शंस के MCOs फीड नहीं किए। MCOs फीड न होने से सार्फिन के बिलों पर बिलिंग का स्टेटस भी तब्दील नहीं हो सका। लेस्को ने चंद माह कबल सार्फिन की सहूलत के लिए MCO की शराइत में आसानी पैदा की थी। MCO और सिक्योरिटी स्लिप्स पर दस्तखत करने के तमाम इख्तियारात SDOs के सपुर्द किए थे। SDOs की जानिब से डिविजनल दफातर से मंजूरी लेकर MCOs को फीड किया जाना था, लेकिन रेवेन्यू दफातर में फीडिंग का अमल मुकम्मल न होने से ग्रीन मीटर की बिलिंग नहीं हो सकी। मैस ट्रांजिट अथॉरिटी ऑरेंज लाइन माली मुश्किलात का शिकार। कॉन्ट्रैक्टर के ज़ेर-इल्तवा अदायगियाँ 3 अरब से तजावज़ कर गईं। PMA ने मार्च 2023 से माहाना अदायगियों की मद में पेमेंट नहीं की। कॉन्ट्रैक्टर नोरेंको और डाइवो का PMA को ख़त लिखने का फैसला। चीनी कंपनी नोरेंको ने मामला सिफारती सतह पर भी उठाने का फैसला कर लिया है। जराये के मुताबिक PMA ने मार्च 2023 से अब माहाना अदायगियों की मद में पेमेंट नहीं की। जराये के मुताबिक ऑरेंज लाइन के O&M कॉन्ट्रैक्टर नोरिंको और डाइवो ने PMA को खत लिखने का फैसला किया है। गैर मुल्की कॉन्ट्रैक्टर पंजाब मास ट्रांजिट अथॉरिटी के सामने मामला उठाएगा। अदायगियां ना होने से ऑरेंज लाइन के ऑपरेशंस एंड मेंटेनेंस की मद में अखराजात में मुश्किलात का सामना है। जराये के मुताबिक पंजाब मास ट्रांजिट अथॉरिटी फंड्स होने के बावजूद अदायगियां नहीं कर रहा। जराये के मुताबिक चीनी कंपनी नोरिंको ने मामला सिफारती सतह पर भी उठाने का फैसला किया है। महकमा सेहत के डेली वेजेस डेंगू वर्कर्स का वाजबात की अदम अदायगी पर एहतजाज। मर्दों खवातीन वर्कर्स ने डायरेक्टोरेट जनरल हेल्थ सर्विसेज के बाहर एहतजाजी मुजाहरा किया। वाजबात फौरी अदा करने का मुतालबा भी किया। 3 माह के वाजबात न मिलने पर महकमा सेहत के डेली वेजेस डेंगी वर्कर्स का सबर जवाब दे गया। डेंगी वर्कर्स DG हेल्थ ऑफिस के सामने सरापा एहतजाज रहे और नारेबाजी की। डेंगी वर्कर्स का कहना है कि गुज़िश्ता साल मई, जून और जुलाई में इंसदादे डेंगी मुहिम के तहत घर घर जाकर सर्वे किया। 1 साल से जायद वक्त गुजर जाने के बावजूद ताहाल तयशुदा वाजबात अदा नहीं किए गए। हमने जून जुलाई में 40 से 45 डिग्री टेम्परेचर पे काम किया। हमारे वर्कर्स ने हमने एक दिन के अंदर 4 से 5 डेंगी पेशेंट जो है वो स्प्रे किए हैं। उनका प्रोसीजर किया सारा। ठीक किधर चले गए जो 1 साल से प्रोसीजर हो रहा है और वो कंप्लीट ही नहीं हो रहा। मुजाहिरीन ने कहा कि वाजबात की अदम अदायगी के बायस माशी मसाइल का सामना है। आला हुकाम नोटिस लेकर वाजबात की फौरी अदायगी यकीनी बनाएं। मुश्किल से हमने काम किया हुआ है, इनके पास है 1 साल से ज्यादा हो गया। अब इन्होंने फिर हमें 1 माह का टाइम दे दिया और इन्हें पता घर के हालात कैसे हैं। हमें सैलरी मिलेगी, हम घर का काम सारे काम कंप्लीट होकर खाना आएगा, सारा कुछ खाएंगे। जब कुछ मिलेगा ही नहीं तो हम मुंह ही देखेंगे ना, लोगों से पूछेंगे। हम इधर 3 बार आ चुके हैं लेकिन अभी तक हमारी सुनवाई नहीं हुई। चीफ हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर जोहेब ने डेंगी वर्कर्स के 5 रुकनी वफद से मुलाकात की और 20 सितंबर तक वाजबात की अदायगी की यकीन दहाई करवाई, जिस पर मुजाहिरीन ने एहतजाज मौखर कर दिया। कैमरामैन अहमर अली के हमरा रोमेल इलियास, सिटी 42। अर्ली चाइल्ड एजुकेशन रूम्स की आयाओं के फंड्स में घपले। स्कूलों की बजट बुक में कम मुआवजा दिए जाने का इंकशाफ हुआ है। आया का माहाना मुआवजा 8,000 मुकर्रर होने के बावजूद अदायगियों में करप्शन। बेशतर अजला में आयाओं को माहाना 4 से 5,000 अदा किया जाता रहा है। स्कूल एजुकेशन का नोटिस रिकॉर्ड तलब कर लिया। लाहौर समेत सुबह भर के बेशतर अजला में आयाओं को माहाना मुआवजा 8,000 के बजाय सिर्फ 4 से 5,000 रुपए अदा किया जाता रहा। स्कूलों की बजट बुक में आयाओं को कम मुआवजा दिए जाने का इंकशाफ हुआ है। स्कूल सरबराहान की जानिब से आयाओं को मुकम्मल अदायगियां नहीं की गयी। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने मामले का नोटिस लेते हुए तमाम एजुकेशन अथॉरिटीज से फंड्स का रिकॉर्ड मांग लिया है। मरासले में पूछा गया है कि हर जिले में ECE रूम्स कितने हैं और कितने स्कूलों में आया काम कर रही हैं। लाहौर में अर्ली चाइल्ड एजुकेशन रूम्स की तादाद 325 से ज्यादा है।
محکمہ ایکسائز ایڈوانس ٹوکن ٹیکس وصول کرے گا۔ انٹر پروونشل اور اوورسیز شہریوں سے 3 سے 5 سال کے ایڈوانس ٹوکن ٹیکس وصول کیے جائیں گے۔ ہزاروں شہریوں کی جانب سے مطالبہ کیا گیا کہ ان کی گاڑیوں کا ایڈوانس ٹوکن ٹیکس وصول کر لیا جائے۔ مراسلہ سیکرٹری ایکسائز کو بھجوا دیا گیا۔ شہریوں سے ایڈوانس ٹوکن ٹیکس وصول کرنے کے لیے مراسلہ ڈائریکٹرز موٹرز کی جانب سے سیکرٹری ایکسائز کو بھجوا دیا گیا۔ ابتدائی طور پر انٹر پروونشل اور اوورسیز شہریوں سے 3 سے 5 سال کے ایڈوانس ٹوکن ٹیکس وصول کیے جائیں گے۔ ایڈوانس ٹوکن ٹیکسیشن سے ریونیو میں اضافہ ہوگا اور شہریوں کو بھی سہولت ہوگی۔ رواں مالی سال کے پہلے 2 ماہ میں موٹر ٹیکس کی مد میں 2 ارب 9 کروڑ جبکہ فیڈرل کے لیے 1 ارب سے زائد کا ٹیکس وصول کیا گیا۔ ڈائریکٹر موٹرز چودھری آصف کا کہنا ہے کہ ایڈوانس ٹیکسیشن سے کروڑوں روپے اضافی وصول کیے جا سکتے ہیں۔ اسے صوبائی گاڑیوں کی رجسٹریشن کا پنجاب گورنمنٹ نے انسینٹیو دیا ہے، اسی سلسلے میں میرے پاس بہت سے اوورسیز اور وہ لوگ جو انٹر پروونشل ٹریول کرتے ہیں وہ تشریف لاتے تھے، چونکہ وہ سالانہ ٹیکس پے کرتے ہیں تو انہوں نے ان کی یہ خواہش ہے کہ ان سے کیوں نہ 3 یا 5 سال کا ایڈوانس ٹیکس لے لیا جائے۔ تو سب کو میں نے ایک لیٹر لکھا ہے جس میں یہ تجویز دی گئی ہے کہ اوورسیز کی سہولت اور جو انٹر پروونشل ٹریولر ہے ان کی سہولت کے لیے 3 یا 5 سالہ ٹیکس نظام متعارف کروایا جائے۔ سیکرٹری ایکسائز کی جانب سے فیصلے کے بعد وصولی کے لیے سمری حکومت کو بھجوائی جائے گی۔ اینٹی بایوٹکس کا بے دریغ استعمال روکنے کے لیے اقدامات اٹھانے کا فیصلہ۔ پنجاب بھر میں شہری اب ڈاکٹری نسخے کے بغیر اینٹی بایوٹکس میڈیکل سٹور سے نہیں خرید سکیں گے۔ کنٹرول ونگ کا اجلاس جو ہے وہ ہو رہا تھا اور اس کو میں ہیڈ کر رہا تھا، تو میں نے یہ اس پوائنٹ کے اوپر ڈیٹیل جو ہے وہ بحث کی تھی اور ہم نے ایک ایکسپرٹس کی ایک کمیٹی جو ہے وہ بنائی ہے اور اس کی میٹنگ جو ہے آئندہ 72 گھنٹے میں انشاءاللہ تعالی ہو جائے گی۔ اور چاہتے ہم یہ ہیں کہ کسی بھی میڈیکل سٹور، کسی بھی فارمیسی پہ ڈاکٹر کے نسخے کے بغیر اینٹی بایوٹک استعمال نہ کی جائے، کیونکہ یہ فیشن بن گیا ہے کہ آپ کو اور مجھے اگر نزلہ زکام کھانسی کوئی بھی چیز ہے تو ہم اپنی مرضی سے ہی اینٹی بایوٹک جو ہے منگاتے ہیں اور کھا لیتے ہیں، تو وقتی طور پہ شاید ہمیں آرام بھی آ جاتا ہے، لیکن ان دا لانگ رن اس کی جو ریزسٹنس ڈیولپ ہو رہی ہے اس سے جو نقصان ہیں لوگوں کو شاید اس کا اندازہ نہیں ہے کہ بہت ساری ڈیتھس جو ہیں وہ اینٹی بایوٹک کے بے جا استعمال سے ہو رہی ہیں۔ کھیلوں کے فروغ اور سپورٹس گراؤنڈز کی تعمیر و بحالی بارے اجلاس صدارت صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے کی۔ صوبائی وزیر کھیل فیصل ایوب کھوکھر کی بھی اجلاس میں خصوصی شرکت۔ اجلاس میں تعلیمی اداروں میں کھیلوں کے فروغ اور متعلقہ سہولیات کی فراہمی پر مشاورت کی گئی۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کا کہنا تھا کہ طلباء کو کھیل کے زیادہ سے زیادہ مواقع دے کر گراس روٹ لیول پر ٹیلنٹ تلاش کریں گے۔ تعلیمی اداروں میں ہر سطح پر مختلف کھیلوں کے مقابلے منعقد کیے جائیں گے۔ صوبائی وزیر کھیل فیصل کھوکھر کا کہنا تھا کہ ٹیلنٹ کی تلاش کے لیے کھیلوں میں حصہ لینے والے طلباء کی گرومنگ کی جائے گی۔ وزیر زراعت سید عاشق حسین کرمانی کی صدارت میں ایگریکلچر کمیشن کا اجلاس ہوا۔ وزیر خزانہ پنجاب مجتبیٰ شجاع الرحمان اور ایم پی ایس نے شرکت کی۔ اجلاس میں ممبر ایگریکلچر کمیشن وزیر خزانہ پنجاب مجتبیٰ شجاع الرحمان، ارکان صوبائی اسمبلی رانا محمد سلیم، اسامہ خان لغاری، سیکرٹری زراعت پنجاب افتخار علی سہو نے شرکت کی۔ سیکرٹری لائف سٹاک پنجاب محمد مسعود انور اور سیکرٹری زراعت جنوبی پنجاب ثاقب علی شریک ہوئے۔ صوبائی وزیر زراعت لائف سٹاک سید عاشق حسین کرمانی کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے بیان کے مطابق کاشتکاروں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کریں گے۔ صوبائی وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑہ کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ پنجاب میں سیاحت کے فروغ اور محکمہ انسانی حقوق کے 5 سالہ اسٹریٹجک پلان کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں سیکرٹری انسانی حقوق، ڈپٹی سیکرٹری اور ورلڈ بینک کے نمائندگان نے خصوصی شرکت کی۔ ایڈیشنل سیکرٹری رضوانہ نوید، ڈی ایس منورٹیز پنجاب اقتصادی ترقی منصوبے کے نمائندے وقاص ملک، ڈائریکٹر انسانی حقوق محمد یوسف سمیت متعلقہ محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ رمیش سنگھ اروڑہ کا کہنا تھا کہ بیساکھی کے تہوار کا آغاز بھی اپنے ہاتھوں سے فصل کی کٹائی کر کے کیا۔ عالمی بینک کے تعاون سے پنجاب کے سیاحت کو فروغ دیں گے۔ رہنما پیپلز پارٹی امجد جٹ کی جانب سے گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کے اعزاز میں تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ رائے ون میں منعقدہ تقریب میں جیالو نے گورنر کا والہانہ استقبال کیا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کے اعزاز میں امجد بٹ نے رائے ون میں تقریب سجائی۔ جیالو نے گورنر کو شاندار انداز میں خوش آمدید کہا۔ سردار سلیم حیدر نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پیپلز پارٹی پنجاب میں دوبارہ کھڑی ہو رہی ہے، ہم سب کو ایک ہونا ہے۔ ملک کی جو مشکل صورتحال ہے وہ صورتحال یہ تقاضا کرتی ہے
کہ وہاں پہ ان شہیدوں کی نسل سے وہ لیڈر آئے کہ جن شہیدوں نے اس ملک کے لیے قربانیاں دی، صفوں میں اتحاد پیدا کریں. اور پارٹی پیپلز پارٹی جو ہے وہ سندھ کی پارٹی نہیں ہے، پیپلز پارٹی پنجاب کی پارٹی ہے. عزیز الرحمان چند سمیت پیپلز پارٹی کے دیگر رہنماؤں کے کارکنان نے بھی تقریب میں کثیر تعداد میں شرکت کی. گورنر پنجاب کی کاوشوں کو سراہا. چند دنوں میں آپ نے ایک موومنٹ بنائی، آپ نے جو کارکنوں کے حوصلے بلند کیے، یقین کریں یہ مثال نہیں ملتی. پورے لاہور کے اندر اور پورے پنجاب کے اندر انشاءاللہ بہت جلد پاکستان پیپل پارٹی ایک بڑی جماعت کے طور پر ابھر کر سامنے آئے گی. صدر آصف علی زرداری جو اس ملک کو کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام دے کے دنیا کے بہترین سوشل نیٹ کا جو پروگرام ہے وہ دیتا ہے. شرکا کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی ہی ملک کو مشکل وقت سے نکال سکتی ہے. تقریب میں بیرسٹر عامر حسن، چودھری یونس اور دیگر شریک تھے. کیمرہ مین ندیم بٹی کے ہمراہ توقیر اکرم، سٹی 42. چیئرمین یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز کی جانب سے 3 روزہ پرفارمنگ آرٹ ورک شاپ کے اورینٹیشن سیشن کا اہتمام کیا گیا. تقریب میں چیئرمین وزیر اعلیٰ پنجاب مانیٹرنگ ٹیم بریگیڈیئر ریٹائرڈ بابر علاؤالدین نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. چیئرمین یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز پروفیسر عبد المنان خرم، یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز کے ڈائریکٹر پروفیسر وسیم انور، اینکر پرسن زید حسین، قاری ظفر علی سیالوی، محمد ارسلان قادری، سجاد بری، سلیم بسمل، آغا قیصر، سید مسعود بھی شریک ہوئے. اس موقع پر یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز کے اساتذہ اور طلباء کی بڑی تعداد موجود تھی. چیئرمین وزیر اعلیٰ پنجاب مانیٹرنگ ٹیم بریگیڈیئر ریٹائرڈ بابر علاؤالدین نے کہا کہ پرفارمنگ آرٹ ایک ایسا شعبہ ہے جس پر زیادہ توجہ نہیں دی جاتی، مگر پرفارمنگ آرٹ کی ورکشاپ بڑی اہم ہیں. پرفارمنگ آرٹ ایک ایسا شعبہ ہے جس پہ اتنی توجہ نہیں دی جاتی ہمارے تعلیم کے شعبے میں یا ادروائز سوسائٹی میں. آپ کر کے جب بچوں کو کوئی چیز ڈیمانسٹریٹ کر کے دکھاتے ہیں اور ایسے شخصیات کو انوائٹ کرتے ہیں جن کا سوسائٹی میں بڑا امپورٹنٹ کردار رہا ہے. چیئرمین یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز پروفیسر عبد المنان خرم نے کہا کہ ہمیں سب سے پہلے اپنے اساتذہ کو سکھانا ہے. اگر اساتذہ کی مثبت سوچ ہوگی تو وہ طلباء کی اصلاح کر سکیں گے. ان پرفارمنگ آرٹ کی جو ایکٹیویٹیز ہیں ان کو کس طریقے سے اس کے اسرار و رموز سے آگاہ کیا، میں تہ دل سے ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ وہ یہاں آئے اور ہمارے اساتذہ کرام کی تربیت کی. یہ خیر ہے، اس کو پھیلنا چاہیے. بچوں کے اندر قائدانہ صلاحیتیں پیدا کرنی ہیں. تقریب میں پرفارمنگ آرٹ کے حوالے سے طلباء کی کاوشوں کو سراہا گیا. تقریب میں آنے والے مہمانان خصوصی کو اعزازی شیلڈز سے بھی نوازا گیا. کیمرہ مین مہر جمیل کے ساتھ مہر علی اکبر، سٹی 42. کمشنر کا لیسکو ہیڈ آفس کا دورہ. لیسکو چیف شاہد حیدر نے بجلی چوری کے خلاف کریک ڈاؤن، بارش میں بجلی کی بندش اور ترسیلی نظام پر بریفنگ دی. کمشنر لاہور زید بن مقصود لیسکو ہیڈ آفس پہنچے. لیسکو چیف شاہد حیدر نے بجلی چوری کے خلاف کریک ڈاؤن، بارش میں بجلی کی بندش اور ترسیلی نظام کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی. بتایا گیا کہ بجلی چوری میں ملوث 8 ملازمین کو گرفتار اور 98 کو معطل کیا گیا ہے. سیکرٹری صحت پنجاب علی جان نے کہا کہ نگراں حکومت میں شروع ہونے والا ری ویمپنگ کا کام سپتمبر تک مکمل ہو جائے گا، جبکہ اسپتالوں میں کرپشن کرنے والے صرف ملازمین نہیں پورے گروہ کے خلاف ایکشن لے رہے ہیں. مجھے پوری امید ہے انشاءاللہ تعالی 31 اگست سے 15 سپٹمبر کے درمیان یہ والا فیز آف ری ویمپنگ جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا. اور جن ایریاز کا میں نے بتایا جو ہینڈ اوور ہو چکے ہیں وہ الحمدللہ پیشنٹ سروس ڈیلیوری کے لیے یوز ہو رہے ہیں اور بہت مثبت فیڈ بیک ہے. اگر آپ ان جا کے ہسپتالوں کو دیکھیں تو شاید پرائیویٹ سیکٹر جتنے ہی اچھے ہسپتال ہیں، اب ہمارے لیے چیلنج یہ ہے اور ہمارے ہسپتال انتظامیہ کے لیے کہ جتنی اس پہ محنت ہوئی ہے، جتنے اس پہ پیسے لگے ہیں، ان کو بیسٹ یوز میں لایا جائے. میں اگر پچھلے فائنینشیل ایئر کی بات کروں تو اس کو ری ویمپنگ کا سال کہا جائے گا. جو موجودہ فائنینشیل ایئر ہے جو 2024-25 کا ہے، اس کو میں ہسپتالوں میں امپرومنٹ کا سال کہوں گا. اور مجھے پوری امید ہے کہ جون 2025 تک ہمارے ہسپتال عام شہری کے لیے بہتر ہوں گے.
گورنر پنجاب سلیم حیدر نے منہاج القرآن میں پودا لگا کر شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا۔ گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ نون لیگ کے ساتھ الائنس مجبوری ہے، سیاست میں دروازے بند نہیں ہونے چاہیے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے منہاج القرآن میں شجرکاری مہم کا آغاز کرتے ہوئے پودا لگایا۔ اس موقع پر خرم نواز گنڈا پور، ڈاکٹر عمران یونس، بابر بٹ سمیت دیگر موجود تھے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سردار سلیم حیدر کا کہنا تھا کہ نئے الیکشن نہیں ہونے چاہیے، نون کے ساتھ الائنس مجبوری میں ہے، شوق میں الائنس نہیں کیا، ملک سے مہنگائی کو ختم کیا جانا چاہیے۔ گورنر پنجاب نے کہا سیاست میں دروازے بند نہیں کیے جا سکتے، پیپلز پارٹی ہر وقت مذاکرات کے لیے تیار ہے، مسائل کا حل مذاکرات کے ذریعے ہی نکالا جا سکتا ہے۔ محکمہ بہبود آبادی پنجاب کے زیر اہتمام سماجی رویوں میں تبدیلی سے متعلق سمٹ کا انعقاد کیا گیا۔ سلمان اعجاز، سمن رائے، ڈاکٹر سید عزیز، حسنہ بطول نے شرکت کی۔ میں بہبود آبادی نے فلیٹیز ہوٹل میں سماجی رویوں میں تبدیلی سے متعلق سمٹ کا انعقاد کیا۔ ٹی سی آئی، گرین سٹار اور یو این ایف پی اے کے تعاون سے سمٹ میں بڑھتی آبادی کو کنٹرول کرنے کے موضوع پر گفتگو ہوئی۔ سیکرٹری پاپولیشن ویلفیئر سلمان اعجاز، ڈی جی سمن رائے اور ڈاکٹر نائلہ الطاف، ڈاکٹر سید عزیز العرب، غضنفر عباس، حسنہ بطول نے شرکت کی۔ سمن رائے نے کہا کہ سماجی رویوں میں مثبت تبدیلی ہی آبادی کے طے کردہ اہداف تک پہنچنے میں مدد فراہم کر سکتی ہے۔ سوشل بیہیویئر چینج کمیونیکیشن بہت ہی امپورٹنٹ ایک سبجیکٹ ہے اور پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ بہت سالوں سے عوامی لیول پہ کمیونیکیٹ کر رہا ہے، لیکن یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ ڈیجیٹل ایج میں یوتھ، میلز اور ویمن کو ریپروڈکٹیو ہیلتھ پہ دوبارہ سے اویئرنیس دی جائے، جو کہ کنٹینیوسلی دی جانی چاہیے۔ سی ای او گرین سٹار ڈاکٹر سید عزیز العرب نے کہا کہ امید ہے کہ مشترکہ اقدامات سے معاشرے میں مثبت تبدیلی آئے گی۔ پیدائش میں وقفہ، ماں بچے کی صحت اور معاشی خوشحالی کا اگر پیغام گھر گھر پہنچانا ہے تو ایسا ممکن ہی نہیں کہ ہم یوتھ کو انگیج کیے بغیر اس میں کامیابی حاصل کر رہے ہیں۔ وہ ایک نئی زبان بولتے ہیں، وہ ایک نئے میڈیا کے اوپر ہے، وہ ٹک ٹاک پہ ہے، اسنیپ چیٹ پہ ہے، یوٹیوب کے اوپر ہے۔ ڈیجیٹل ذرائع ابلاغ کے استعمال کے ذریعے آبادی سے متعلق مسائل پر قابو پانے کے موضوع پر پینل ٹاک بھی ہوئی۔ محکمہ تعلیم، صحت، میڈیا اور سماجی تنظیموں کے نمائندگان نے اظہار خیال کیا۔ نیشنل لیول پہ یہ کانسیپٹ منسٹری آف نیشنل ہیلتھ اور تمام ڈپارٹمنٹس جو ہے انہوں نے شروع کیا ہے، اور پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ پنجاب اس سبند میں بہت اچھی کوششیں کر رہا ہے۔ 64% نوجوان ہیں جو کہ ڈیجیٹل ایپس پہ موجود ہیں، ان تک خاندانی منصوبہ بندی کی معلومات، درست معلومات پہنچانا اور اس کے استعمال کو فروغ دینا آج کی تقریب کا مقصد ہے۔ تقریب کے اختتام پر محکمہ بہبود آبادی کے افسران کی جانب سے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات اٹھانے کا سلسلہ جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ کیمرامین رانا ایاز کے ہمراہ فریحہ بطول، سٹی 42۔ کمال تھیٹر مناوا میں اداکار سردار کمال مرحوم کے لیے قرآن خوانی کا اہتمام کیا گیا۔ اداکار شاہد خان، آصف اقبال، طاہر نوشاد، حامد رنگیلا سمیت فنکاروں نے شرکت کی۔ کمال تھیٹر مناوا میں قرآن خوانی اور اصال ثواب کی دعائیہ تقریب کا اہتمام پروڈیوسر صابر علی گاگا نے کیا۔ اداکار عرفان ہاشمی، عقیل حیدر، گوشی خان، خالد عواز ڈار، اکرم الداس، میگا اور تیج پروڈیوسر افضل بٹ سمیت دیگر فنکار شریک ہوئے۔ سردار کمال کا ساتھ نہیں چھوڑنا، اور میں نے تو کیا، انہوں نے میرا ساتھ نہیں چھوڑا، ساری زندگی مجھے پیار کیا، اور یہ مجھے دکھ رہے گا ساری زندگی کہ وہ مجھ سے دور ہو گئے۔ تو ہمارے لیے وہ ایک اکیڈمی کا درجہ رکھتے تھے، ہم نے بہت کچھ سیکھا ان سے، بہت کچھ اب پایا اپنے آپ کو کہ یار یہ ہم بھی کبھی ایسا کریں گے، ہم بھی کبھی ایسا کریں گے۔ وہ ایک اکیڈمی تھے۔ اداکارہ میگا کا کہنا تھا کہ سردار کمال ان کے استاد تھے، انہوں نے ہی اسٹیج پر پہلا ڈرامہ کروایا۔ اللہ تعالیٰ ان کا یہ سفر آسان فرمائے اور ان کو کرور جنت نصیب کرے۔ بہت ہی عظیم فنکار تھے اور تھیٹر کی دنیا میں ایک بہت بڑا خلا چھوڑ گئے ہیں۔ بس میری یہی اب خواہش ہے کہ ہمارے جتنے نئے فنکار ہیں ان کے کیے ہوئے کام کو دیکھیں اور ان سے سیکھیں۔ سی ای او کمال تھیٹر صابر علی گاگا کا کہنا تھا کہ سردار کمال نے ہی کمال تھیٹر بنایا اور آخری ڈرامہ بھی یہاں پر کیا۔ بڑی اسٹرگل کیا ہم نے اس تھیٹر کو بنانے کے لیے، دونوں بھائیوں نے، سردار صاحب نے، میں نے، اور جب ہمارا سکول کا وقت آیا وہ ہمیں چھوڑ کے چلے گئے۔ بڑے اچھے انسان تھے، بڑے باکمال انسان تھے۔ میں نے ان کو جب بھی جو بھی کہا نا، میں نے کہا ٹھیک ہے، بلکہ میں نے نہیں، کسی نے بھی ان کو جو کہا نا انہوں نے مان لیا، اوکے کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے۔ کامیڈی کی اکیڈمی کہلوانے والے سردار کمال تو منو مٹی تلے دب گئے، لیکن فنکار ان کی کمی آج بھی محسوس کر رہے ہیں۔ زین مدنی حسینی، سٹی 42، لاہور۔ موسم کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو لاہور کے مختلف علاقوں میں بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا، گرمی اور حبس میں کمی۔ سب سے زیادہ بارش فروخ آباد میں 41 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔
दिन भर की गर्मी और हब्स के बाद शहर में बादलों की एंट्री, ठंडी हवाओं और बारिश से हब्स और गर्मी की शिद्दत में कमी। उर्दू बाजार, अनारकली, भाटी गेट, रंग महल चौक और शाह आलम में रिमझिम। फर्रुखाबाद में सबसे ज्यादा 41 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड, इकबाल टाउन लक्ष्मी चौक में 12 मिलीमीटर, करतबा चौक में 9 मिलीमीटर, गुलशन रावी में 7, अपर माल और ताजपुरा में 1-1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। बच्चे बारिश में नहाते रहे। मौसम खुशगवार होने पर शहरियों के चेहरे भी खिल उठे। शहरी चाय की चुस्कियों, पकौड़ों और समोसों से महजूज हुए। ये बहुत ही खुशगवार मौसम है, जिसलिए हम सारे दोस्त वगैरह समोसे वगैरह खाने आए हुए हैं। बूंदाबांदी हो रही है हल्की, साथ इंजॉय और साथ साथ समोसे खा रहे हैं हम। महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा हफ्ते के दौरान भी बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। कैमरामैन जामिन अब्बास के हमरा समरा फातिमा, सिटी 42। मौसम खुशगवार होते ही लाहौरियों ने अंदरून शहर के मुख्तलिफ फूड पॉइंट्स का रुख कर लिया, जबकि खाबों के शौकीन लाहौरियों का रश रहा। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे तलहा अशरफ से। जी तलहा, बताइएगा। मौसम आज खुशगवार था, बरसात का मौसम चल रहा है, जबकि सुबह में जो बारिश हुई उसके बाद जो शहरी हैं वो खिलखिला उठे हैं और इस वक्त बाहर का खाना खाने पर जो कि अंदरून टकसाली गेट पर मशहूर होटल्स में यहाँ पर मौजूद हैं। मेरे हमरा यहाँ पर लोग मौजूद हैं, बातचीत कर लेते हैं। बताइएगा क्या कहेंगे, मौसम अच्छा था, शहरियों का रश देख रहे हैं, क्या कहेंगे? ये जी बरसात का मौसम है, लाहौर वाले जिंदा दराने लाहौर वैसे भी मौका नहीं जाने देते। वो यहाँ पे आते हैं मौसम की मुनासिबत से, वो आए हैं और खाना खा रहे हैं। हमारा खाना जो है वो एक मियार है हमारा। ये तकरीबन 1964 से ये होटल चल रहा है और अल्लाह का शुक्र है लोग इसे पसंद करते हैं और यहाँ के लोग खाने से लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। आज के मौसम में, अच्छे मौसम में सबसे ज़्यादा क्या चीज़ लोग पसंद करते हैं, क्या चीज़ खाई जाती है? उसमें कढ़ाई बहुत खाई जाती है। कढ़ाई इधर बहुत फेमस है, इधर हमारी ओजड़ी बड़ी फेमस है, वो लोग आके खाते हैं। जी बिल्कुल, जो शहरी हैं वो बरसात के मौसम में ख़ास तौर पर आज जो कि कढ़ाई खाने और मुख्तलिफ़ किस्म के दूसरे खाने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं। जी तलहा, बहुत शुक्रिया आपका। अब बात करें 14 अगस्त की तैयारियों के हवाले से, जबकि झंडे और झंडियाँ तैयारियां अरूज पर हैं, स्टॉल सज चुके हैं दुकानों पे। इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं, जानते हैं तौकीर अकरम से। जी तौकीर, बताइएगा कैसी तैयारियां जारी हैं? बिल्कुल, 14 अगस्त की आमद को कुछ ही दिन बाकी रह गए हैं और शहर भर के अंदर 14 अगस्त के हवाले से स्टॉल सजा दिए गए हैं। पिछले साल की निस्बत इस साल भी रौनक दीदनी नज़र आ रही है और बड़े मुख्तलिफ़ किस्म के बैजेस से लेकर और बच्चों की हर चीज़ तकरीबन 14 अगस्त के हवाले से स्टॉल्स में लगाई गई है। अगर आप कपड़े देखें तो बहुत खूबसूरत अंदाज में जो हमारे परचम का रंग है वो उस लिहाज से कपड़े, फ्रॉक डिफरेंट किस्म के और उसके अलावा बच्चों के पर्स और इस तरह की बटरफ्लाई और क्लिप्स वगैरह ढेरों चीज़ें हैं जो शायद ख़त्म होती नहीं है। हमारे साथ दुकानदार मौजूद है। अच्छा बताइएगा, पिछले साल की निस्बत इस साल 14 अगस्त के लिए कौन कौन सी ऐसी नई आइटम्स आई हैं? सर इसमें अभी फ़िलहाल ये पोनी नहीं आई है, कैचर नहीं आए हैं, बैच आए हैं लाइटों वाले, बटरफ्लाई आ जाते हैं जी, ये बैग आ जाते हैं, काफ़ी चीज़ें नहीं आई हैं इस साल। पिछले साल ये हेयर बैंड जो है वो 30 रुपये का था और इस साल तकरीबन इसकी कीमत में 70 रुपये का ये फ़रोख्त हो रहा है। 40% तक इजाफा हो गया और यकीनन हर चीज़ के अंदर इजाफा देखने में नज़र आ रहा है। ठीक है तौकीर अकरम, बहुत शुक्रिया आपका। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही।